الله الا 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 الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ربي سلم على رسول الله ربي سلم على رسول الله ربي سلم على بہت خوشی ہو رہی ہے جناب.
ماشاءاللہ کراچی میں بھی آپ نے بڑی محبت دی ادھر بھی دیکھ کے دل خوش ہو گیا بے شمار کام ہے آپ کا جناب یہ یہ سٹیج کے اوپر ایک بچہ ہے تقریباً 6-7 سال اس کی عمر ہے تھوڑا اب نارمل ہے نام نہیں بتا رہا یہ دیکھیں سٹیج کی طرف جس کسی کا ہے وہ سٹیج سے آ کے لے لیں یہ بالکل ڈائز کی دائیں طرف ایک چھوٹا بچہ ہے تقریباً اس کی عمر 6